अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। तहरीक अदम-ए-एतमाद, इल्ज़ामात, तसादम, गालम गलोच। इस वक्त अगर पूरे मुल्क की सियासत के हमें एक कैप्शन लिखना हो तो वो कुछ ऐसा ही होगा। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पे बात करेंगे कि हालात किस नहज तक जाके रुकेंगे। इसके बाद बात होगी तहरीक अदम-ए-एतमाद पे जो कानूनी राय है, हुकूमत एक रेफरेंस दायर करना चाह रही है, इस हवाले से कानूनदान क्या कहते हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में उनकी राय लेंगे और आखिर में यादें माजी अजाब है यार। अब ये जो डिफेक्ट करने वाले लोग हैं इस जमात से इस वक्त, अगर इनके माजी पे नज़र डाले तो बड़ा क्लियर पैटर्न है। वो ज़रा पैटर्न दोबारा आपको दिखाएंगे कि हर दफ़ा एक हुकूमत के जाने के करीब करीब किस तरीके से ये दूसरी जमात में छलांग मारने की कोशिश करते हैं। आगाज़ करते हैं में आज का जो वाक़या हुआ, नहीं होना चाहिए था। सिंध हाउस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग थे, जिसमें 2 MNAs भी थे, गेट तोड़े, लोगों पे तशद्दुद करने की कोशिश इस तरह से की, वो प्रोवोक होकर आए थे और वो चाहते थे कि भी जो MNAs हैं उनको हवाले किया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उनके बड़े शर्मनाक के मनाजर हैं। वफाकी हुकूमतदार जो है उसमें ये एक बड़ा हसास एरिया है। यहाँ पे इस तरीके से अगर कोई भी कहीं भी जाके गुलकबाड़ा कर सकता है तो फिर सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हैं इस हवाले से। और हुकूमत की ऑब्वियसली हमेशा ज़्यादा जिम्मेदारी हुआ करती है किसी भी क्राइसिस में, किसी भी बहरान में, कि तसादुम से रोका जाए। बहरहाल आज पूरे दिन जो होने वाले वाक़यात हैं उस पर आपको एक नज़र दौड़ाते हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में चौधरी फवाद हुसैन साहब वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात हमारे साथ मौजूद हैं। आज एक ट्वीट भी उन्होंने की है जिसमें उन्होंने कहा कि आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस फाइल करने जा रही है हुकूमत। इस सवाल से भी बात करेंगे, लेकिन ऑब्वियसली चूंकि ये आज सिंध हाउस के ऊपर जो चढ़ाई की गई है, फवाद साहब, हुकूमत की जिम्मेदारियां तो ये है कि तसादुम ना हो, क्राइसिस ना हो। ये तो हम देख रहे हैं तहरीक इंसाफ के लोगों को बेशक गुस्सा भी होगा, लेकिन ये एरिया तो बड़ा सेंसिटिव है। यहाँ पे ये पहुंच के इतना गोलकपाड़ा करने में ये कामयाब कैसे हो गए? देखिए, इसीलिए मैंने ये कहा है कि जो सिंध हाउस है यहाँ पे इनको रखना ही नहीं चाहिए। इन लोगों को यहाँ पे बहुत लोगों में गुस्सा है और हमने इसीलिए आपने देखा असद उमर साहब ने बड़ी एफर्ट करके उन्होंने लोगों को कहा कि नहीं वो यहाँ से जाएं। हमने भी बड़ी कोशिश की है, लेकिन अब जिस तरह आज जितने बड़े इज्तिमात हुए हैं पेशावर में, फैसलाबाद में, इन जगहों पे, और फ्रैंकली हमने तो कॉल नहीं दी, हमने तो रोका है लोगों को। लेकिन ये जो इतनी ज्यादा डिवीजन हो गई है और लोगों को इतना गुस्सा है, ये जो जमीर फरोश सारे गए हैं कि इसके ऊपर फ्रैंकली मुझे नहीं पता कि हम किस तरह से इनको। सर, आपके MNAs हैं, MNAs जो हैं वो ठीक ठाक होशमंद लोग होते हैं। चले वो जो लड़के हैं बेचारे जो पार्टी के कारकुनान, उनको फिर भी डिस्काउंट कर दें। MNAs तो समझदार होशमंद लोग हैं, वो जाके गेट तोड़ रहे हैं। कोई पार्टी ने पूछा उनसे? बिकॉज लगता ये है कि पार्टी की इमा पे वो ऐसे कर रहे हैं गालिबन। नहीं, MNAs को भी कहा है कि ये ना करें और इसीलिए वहाँ पे कुछ हुआ नहीं है। अदरवाइज तो लोग तो बड़े जज्बाती थे और वहाँ पे नुकसान भी हो सकता था, लेकिन ये हमारी एफर्ट ही है जिसकी वजह से कोई तसादुम नहीं हो। इसमें यह भी है कि फवाद साहब, अगर PM साहब एक ट्वीट कर दें या एक वीडियो पैगाम भेज दें या कोई बयान दे दें कि जी इस तरह से तशद्दुद से आप लोग जरा परहेज करें, जमहूरी तरीका है, उस तरीके से हम करेंगे, ये एक स्टेटमेंट PM साहब दे दें तो फिर ये जरा डिफ्यूज हो जाएगी सिचुएशन। आपका ख्याल है थोड़ा गुस्सा लोगों को समझ में आ जाएगी कि ये रास्ता नहीं इख्तियार करना? नहीं, हमने तो कहा है, वज़ीर आज़म साहब ने तो आज भी यही बात कही है और उनकी जो बयान है वो चला है आज सारे टीवियों के ऊपर भी। हमारी जो आज सियासी पार्टी कमेटी की मीटिंग हुई थी उसमें ये बयान चला है। लेकिन इस वक्त इशू यही है कि मसला ये है कि देखें लोगों में बड़ा गम और गुस्सा है और जो सिचुएशन है मैं तो समझता हूँ कि ये सिंध हाउस में जो इन्होंने किया है और फिर वहाँ पे बड़ी अजीबोगरीब हालात है। वहाँ रोज पार्टीज होती हैं, म्यूजिक ऑन हो रहा होता है, वहाँ पे सामने चीफ जस्टिस साहब का घर है और वहाँ पे ड्रिंक्स जो हैं उनका बड़ा इशू चल रहा है। एक पूरा उन्होंने तो इसको एक बाजार ही बना दिया है। सो इसलिए मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर इनको भी जरा अपनी बात इसको भी सोचने की जरूरत है। इनको नहीं चाहिए कि इन जगहों पे ये हरकतें। बिल्कुल सर, और ये भी नहीं चाहिए लोग के कानून अपने हाथ में ले लें और खुद इंसाफ या जस्टिस जो है या कोई विजिलेंटिज्म होना शुरू हो जाए कि हमें ये बात पसंद नहीं आ रही तो हम खुद अपना इसके फैसले कर लेंगे। फोरम्स मौजूद हैं। ये जो आज आप लोग ने ट्वीट की है, ये जो फैसला किया है हुकूमत ने कि आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट में आप लोग जाने लगे हैं, सो इसमें आपको किस तरह की वजाहत चाहिए है? क्योंकि ये बात तो भी मैंने आज दोबारा कानूनदानों से बात की, उन्होंने कहा ये बात तो ऑलमोस्ट तय है कि वोट डालने के बाद ही
اگر ڈسکوالیفیکیشن ہوگی تو وہ ہوگی, اس سے پہلے نہیں ہو سکتی. پھر الیکشن کمیشن کا بھی اس کے اندر کردار ہے. شو کاز نوٹس آج آپ لوگوں نے جاری کر دی, چلے وہ قانونی آپ نے اپنی جو ہے وہ ذمہ داری پوری کی ہے, لیکن پھر صرف اس بات کے اوپر آپ کو وضاحت چاہیے ہوگی نا کہ یہ نااہلی 5 سال کی ہوگی یا تاحیات ہوگی, باقی تو کلیئرٹی ہے. کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. مجھے نہیں پتا آپ نے کن قانون دانوں سے بات کی ہے, کیونکہ ڈاکٹر بابر اعوان کا پوائنٹ آف ویو مختلف ہے, اسی طریقے سے اور بہت سارے جو لائرز ہیں ان کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ مختلف ہے. وہ یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی پسٹل لے کے گولی مارنے لگے تو آپ کہیں کہ نہیں, یہ جب تک گولی نہیں مار لیتا یہ آفینس نہیں ہوگا, اور اس کو پریونٹ نہیں کیا جا سکتا. سو جو کانسٹیٹیوشنل اسپرٹ ہے وہ ڈیفیٹ ہوتی ہے, اور اس پوائنٹ کو کافی جو لائرز ہیں انہوں نے اس کو لیبریٹ کیا ہے. سو یہ ایک کنٹروورسی ہے, اور اسپیکر صاحب نے اس کے اوپر جو ہے وہ دینا ہے, لیکن ہم نے یہ سوچا کہ چونکہ یہ ڈیبیٹ اتنی ہو رہی ہے تو سپریم کورٹ سے پوچھ لیتے ہیں کہ کیا آئین ہارس ٹریڈنگ کی اجازت دیتا ہے, اور اگر وہ دیتا ہے تو اس کو روکا جا سکتا ہے یا نہیں روکا جا سکتا, اور جو لوگ یہ ووٹ دے رہے ہیں ان کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا. اور آرٹیکل 63(1)(a) بڑا کلیئر ہے. ایک دفعہ ایک بندے نے انٹینشن دے دی کہ وہ پارٹی چھوڑ چکا ہے, جو لیڈر آف دا پارٹی ہے وہ اس کو ڈسکوالیفائی کر سکتا ہے, اور اس کے بعد اس کا ووٹ کاؤنٹ ہونا چاہیے. یہ ایک کنٹروورسی. اور دوسرا, سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا ہوا ہے کہ جہاں پر ڈسکوالیفیکیشن کی مدت کا تعین نہیں ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن فار لائف ہوگی. تو یہ جو آرٹیکل 63 کی ڈسکوالیفیکیشن ہے یہ فار لائف ہوگی یا صرف ایک الیکشن کے لیے ہوگی؟ ٹھیک ہے, یہ بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ کلیئرٹی, لیکن اس میں ایک اور بات بھی ہے. اسپیکر صاحب نے آن ریکارڈ مشورہ مانگا تھا جب اپنی پارلیمنٹ کے اندر جو قانونی ٹیم تھی اور جو سیکریٹریٹ سے, تو وہاں سے ان کو یہی جواب آیا تھا, جو مشاورت کی تھی کہ نہیں روکا جا سکتا. یہ کلیئر جواب آگے سے آیا تھا یہ اسپیکر سیکریٹریٹ. کوئی ایسا جواب نہیں آیا تھا, یہ صرف آپ نے جیو کا ٹکر دیکھا ہوگا. نہیں, یہ اخبار میں اور میڈیا پہ رپورٹ ہوا. اگر آپ کہہ رہے نہیں ہوا تو ہم کلیئر کر لیں گے, بس اس کو ایڈریس کر لیں. جیو کا ٹکر تھا, پھر جنگ میں خبر چھپی تھی, وہ تو نہ ریفر کیا کرے, وہ تو نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کی آپ سمجھیں کہ میٹنگ میں فیصلہ ہوا تھا. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کا کچھ نہیں ہوا تھا. ٹھیک ہے, تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, لیکن اس کی ایک سیاسی بھی تو ریپرکشن ہے نا. فار ایگزامپل, اگر یہ لوگ ڈسکوالیفائی بھی کر دیتے ہیں, آپ ان کو ووٹ نہیں بھی ڈالنے دیتے, پھر بھی فواد صاحب کیا پھر نمبر آپ کے پاس مکمل ہوگا اگر اس کو ان کو آپ سمجھتے ہیں کہ جی یہ ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں, پھر بھی کیا ووٹ آف کانفیڈنس کے نمبرز جو ہوں گے وہ اس میں پی ٹی آئی کمفرٹیبل ہے؟ تو ووٹ آف کانفیڈنس تو پھر 4 مہینے یا 6 مہینے بعد ہونا ہے, تو اس وقت تک تو نئے لوگ آ چکے ہوں گے, کوئی پرابلم نہیں. نئے لوگ سے مراد نئے لوگ سلیکٹ الیکشن کرائیں گے پھر ان سیٹوں کے اوپر, آپ بائی الیکشن ظاہر ہے ان سیٹوں پہ بائی الیکشن ہوں گے جو سیٹیں خالی ہوں گی. اچھا ٹھیک ہے. لیکن یہ تو اس وقت ہم کچھ اور باتیں سن رہے ہیں, ہم تو -1 فارمولے کی بات سن رہے ہیں, خان صاحب کے بعد کے سینیریو کی ہم بات سن رہے ہیں. شہباز صاحب کہتے ہیں کہ خان صاحب کو علیحدہ کر لیں, قومی حکومت کر لیں, تو یہ الیکشن بائی الیکشن موڈ کہاں سے آ جائے گا؟ شہباز صاحب کو تو میرا خیال فوری طور کے اوپر کسی سیریس ڈاکٹرز کی ضرورت ہے. عمران خان کے بغیر دیکھیے اس وقت تو پاکستان میں ایک ہی نیشنل لیڈر ہے جس کا نام عمران خان ہے, اور عمران خان کو مائنس کر کے اگر آپ پاکستان کی سیاست مکمل نہیں ہے تو پی ٹی آئی تو خیر ہے ہی عمران خان کا نام. سو میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو بھی بیوقوفانہ بات جس نے بھی کی ہے اس کا تو دماغی معائنہ ہونا چاہیے. آپ کے اتحادی بھی کچھ ایسی ہی بات کر رہے ہیں, تو وہ میرا پھر سارے ان کا بھی ہونا چاہیے معائنہ, کیونکہ شہباز صاحب نے بھی کہا, یہ ایم کیو ایم نے بھی مور اور لیس ایسی ہی بات کی, اور کاف لیگ بھی مور اور لیس یہی انڈیکیٹ کر رہی ہے. جس نے کہا ہے ان کو چاہیے کہ فوراً ذرا مینٹل ہاسپٹل جائیں اور اپنا علاج کروائیں. اچھا, یہ ایک اور بات بھی ہے, چودھری شجاعت صاحب کا بھی بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ کوئی پیسے نہیں ہے, کوئی خرید و فروخت نہیں ہو رہی ہے, یہ جو حکومت بات کرے یہ پروپیگنڈا کی بات کری. تو آپ نے وہ ثبوت اپنے اتحادیوں کو تو دکھا دینا ایٹ لیسٹ, تاکہ وہ ان کی بھی ذرا کنفیوژن دور ہو جائے, جو ابھی تک وہ کھل کے نہ آپ کی طرف بات کر رہے ہیں نہ ادھر بات کر رہے ہیں. لیکن وہ تو جب اپنا فیصلہ کریں گے تب کھل کے بات کریں نہ کریں, وہ ہم نے بتا دیا ہوا ہے کہ کن شرائط کے اوپر جو ہے جو ہماری بات ہو چکی ہے وہی ہوگی. لیکن یہ تو کسی اندھے کو بھی پتا ہے کہ دیکھیے یہ جو ساری مثلا نصرت پٹھان یا وجیہ اکرام, یہ کوئی نیلسن منڈیلا ہے کہ یہ نون لیگ میں چلی گئی ہیں بغیر پیسے لیے, اور یہ جو باقی لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے کریکٹر ذرا دیکھیں. اور مجھے خوشی ہے کہ بھی آپ نے بتایا ہے کہ آپ ان کی پریویس ہسٹری پہ بھی آج نظر جو ہے وہ ڈالیں گی, تو اسی سے ہی آپ کو معلوم ہو جائے گا یہ لوگ کون ہیں, ان کا کریکٹر کیا ہے, اور یہ کیسے جو ہے وہ اپنی وفاداریاں تبدیل کرتے ہیں. تو جب وہ آپ کے سامنے آ جائے گا
उसको आप कंपैरिजन कर लीजिएगा और आपके सामने फवाद साहब, जब ये लोग आपकी जमात में आ रहे थे तो आपको तो मालूम था ना, क्योंकि काफ लीग से लोगों की, कुछ लोगों, रमेश कुमार साहब फॉर एग्जांपल, काफ लीग, फिर नून लीग, फिर पीटीआई और पीपल्स पार्टी भी गालिबन इसमें बीच में आ जाती है। सो ये आपने तो मालूम, तो फिर उस वक्त जब आ रहे थे तो फिर माशाल्लाह आपने वजीर भी बनाया, बड़े खुले दिल से उनको एक्सेप्ट भी किया, तो अब वो जा रहे हैं तो फिर जाने देना, फिर उसमें क्या कैरेक्टर की बात है? या कोई पहले भी इसी कैरेक्टर के साथ आए थे, अभी इसी कैरेक्टर के साथ जा रहे हैं फिर? नहीं, उस वक्त तक हमारे टिकट पे तो नहीं आए थे ना। जब आप एक टिकट इलेक्शन से पहले अगर आप ज्वाइन करते हैं, उसकी एक और मॉरल वैल्यू है। इलेक्शन में आपने, इलेक्शन से पहले आपने पार्टी चेंज की, उसके ऊपर आपको टिकट मिला, आप इलेक्ट हो गए, इसका मतलब है लोगों ने आपकी पार्टी चेंज को जो है वो एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन आप एक्सेप्ट करके तो आप ऐवान में तो वोट नहीं ना लोगों की मर्जी से दे सकते। और दूसरी बात यह देखें, हम एनजीओ नहीं, हम पॉलिटिकल पार्टी हैं। हमने उन लोगों को लेना है जो कि इलेक्शन जीत सकते हो। तो जो लोग इलेक्शन जीत सकते हैं उसके बाद वो आएंगे और उनको टिकट्स जो हैं वो मिले हैं। अब जब टिकट मिल गए हैं, हमारा जिद ये नहीं है कि उन्होंने हमारे साथ ही रहना, हमारी सिर्फ मंशा ये है, आप इमरान खान के नाम के ऊपर वोट लेके असेंबली में पहुंचे। अब अगर आप अपनी पार्टी चेंज करना चाहते हैं, आप इस्तीफा दे दें, जाके इलेक्शन लड़ें, वापस आए, जिधर मर्जी वोट दें। सो ये हवाओं के रुख से भी ताल्लुक है ये, क्योंकि जो लोग हैं ये यूजुअली हवा के रुख के तयन से भी अपने फैसले कर लेते हैं ना, इतनी बड़ी तादाद में इस तरह लोगों का ये फैसला कर लेना, क्या इसमें कोई हवाओं का रुख भी का भी अमल दखल है फवाद साहब? इसमें ज्यादा स्टेट बैंक के नोटों का दखल है। इस वक्त जो लोग आए हैं, देखिए पहले होता ये था कि ज्यादातर एमएनएस को जो फंड्स वगैरह मिलते थे उनमें वो बड़े पैसे कमा लेते थे। हमारी गवर्नमेंट में आके पीएम चूंकि बड़ा इसके ऊपर उन्होंने सख्ती की है, एमएनएस के जो फंड्स वगैरह हैं उनमें किसी को जो है वो पैसे खाने का मौका नहीं मिला। लिहाजा ये सारे बड़े भूखे हुए थे, इनको लग रहा था हमारे पिछले इलेक्शनों के खर्चे भी पूरे नहीं हुए, और उसकी वजह से इन्होंने सारा ये जो है ये नून लीग नो पीपल्स पार्टी इनको खरीदने में कामयाब हुई। फवाद साहब, जिस दहेज पे आज हालात हैं, इसमें कितने फीसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी पॉलिटिकल मैनेजमेंट की गलतियां हैं और कितने जो हैं वो शहर के लोग जालिम हैं? नहीं, हमारी भी गलतियां तो हैं, इसमें तो कोई शुबा नहीं है। हमारी जो पॉलिटिकल जो मैनेजमेंट है उसमें बहुत खला था, जिसकी वजह से ये सारे हालात हुए। अगर वो ना होता, लेकिन आज वो गलतियों का एनालिसिस की बात नहीं है, जो भी चीज है। अब आज तो बात यह है कि आप इमरान खान जो है उनके साथ हर बंदा जो पीटीआई का है वो एक सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ा, और जो इमरान खान को इस वक्त छोड़ेगा, जैसा शेख साहब कहते हैं, वो बिल्कुल बेआबरू हो जाएगा। और अभी आपने देखा इन लोगों का तो अपने घरों में निकलना मुश्किल हो गया। ये मुझे अपने हलकों में जाके दिखाएं जरा, और सड़क पे निकल के दिखाएं, इनको अपनी औकात का पता चल जाएगा। इमरान खान को छोड़ना इस वक्त जो है वो एक पॉलिटिकल सुसाइड। तो फवाद साहब, जब इस तरह की स्टेटमेंट्स आती हैं लीडरशिप की तरफ से, तो ऐसा नहीं लगता आपको कि शायद लोग जो हैं वो उकसाया जा रहा है लोगों को? शायद लगता है ऐसे कि वो धमकियां हैं, ये एक तरीके से कि आप धमकियां दे रहे हैं। पहले भी ये बात होती थी कि जी देखेंगे, जो वोट डालने जाएगा हम देख लेंगे। ये ठीक है सियासत में इतना दर्जा हरारत बढ़ाना कि कल को फिर इससे डिफ्यूज करने में मसला हो जाए? नहीं, हम तो नहीं बढ़ाना चाहते, हम तो कम करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप हमारे एमएनएस को करोड़ों रुपया दे के खरीद लेंगे और आप इस तरह से पाकिस्तान में एक ये फॉर्मूला बनाएंगे कि पैसे लगाओ, उसके बाद इक़्तिदार में आओ और फिर पैसे कमाओ, ये तो फिर पाकिस्तान इस तरह तो पॉलिटिकली बैंकरप्ट हो जाएगा ना। इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। और इसको मेरा ये ख्याल है कि इसको आप अवेयरनेस कहेंगी, इसको आप दर्जा हरारत बढ़ाना नहीं कहेंगे। सही। और जो प्रूफ है, जो कि आप बार बार बात कर रहे हैं कि पैसे लिए, गवर्नमेंट के पास इसके प्रूफ हैं, आप लोगों के पास, क्योंकि वो बार बार कह रहे जी हमें प्रूफ दिखा दें, वो अगर हैं तो कब सामने लाएंगे? कोई मुनासिब वक्त पे वो आप करेंगे? मेरे ख्याल में जिस बंदे में थोड़ी सी भी अकल है उसको तो प्रूफ की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हर एक को पता है इतने महात्मा गांधी या कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थोड़ी है कि वो सारे बड़े कोई इनकी ज़मीर जा गए हैं। इनका सबका भी पता है कि इनका ज़मीर क्या है और कुछ नहीं है। तो ये सारे लोग पैसे लेके गए, कोई शुबह ही नहीं किसी। लेकिन सियासी रेटोरिक समझा जाएगा ना, जब तक कि वो आप लोग, आपके पास अगर हैं ये सबूत, तो फिर आप पब्लिक कर दीजिए ज्यादा। नहीं, मैं समझता हूँ कि लोगों को स्टूपिड ना आप समझें। हर बंदा जो है वो अकल रखता है, जो देख रहा है उसको पता है कि ये लोग क्यों गए हैं, इनका कैरेक्टर क्या है, ये कैसे ये सारे लोग गए हैं और किन लोगों ने, और ये जिन लोगों के पास गए हैं वो पुराने व्यापारी हैं, इनमें क्या छोड़ा।
सही, बहुत शुक्रिया चौधरी फवाद हमारे साथ मौजूद थे, वफाकी वज़ीर इत्तलात। ब्रेक पर जाएंगे, जब वापस आएंगे तो कानूनी राय लेंगे। एतजाज़ एहसन साहब हमारे साथ होंगे। ये जो हुकूमत जा रही है रेफरेंस दायर करने के लिए, इस पे कानूनी राय लेंगे ख़ास तौर पे। और ये जो नेशनल हुकूमत गवर्नमेंट की बात की जाती है, इसकी क्या कोई आइनी या कोई जमहूरी जगह है मुस्तकबिल के मंजरनामे में, इस पर भी बात होगी। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से राय लेने का फैसला किया है जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तनाजुर में। आज फवाद साहब ने ये ट्वीट की है, यानी हुकूमती फैसला अनाउंस किया है कि आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 186 के तहत रेफरेंस फाइल किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से राय मांगी जाएगी कि जब एक पार्टी के मेंबरान वाज़ेह तौर पर हॉर्स ट्रेडिंग में मुलव्विस हों और पैसों के बदले वफादारियां तब्दील करें तो उनके वोट की कानूनी हैसियत क्या है। क्या ऐसे मेंबरान जो अपनी वफादारियां मुआशी मफादात की वजह तब्दील करें, उनकी नाअहलियत जिंदगी भर होगी या उन्हें दोबारा इंतखाब लड़ने की इजाजत होगी। सुप्रीम कोर्ट से दरखास्त की जाएगी कि इस रेफरेंस को रोजाना की बुनियाद पर सुनकर फैसला सुनाया जाए। जरा आपको बैकग्राउंड बताते हैं कि शिक 63A जो आईनी तरमीमी बिल 2009 में पेश हुआ था, उसमें ये क्या था। 20 अप्रैल 2009 को सेनेट में आईनी तरमीम जो बिल था, ये सेनेटर वसीम सज्जाद ने उस पर पेश किया था और बिल पेश करते हुए अपनी स्टेटमेंट में उन्होंने कहा था कि हॉर्स ट्रेडिंग या गैर अखलाकी सियासी अमल हमारे सियासी निज़ाम के लिए कैंसर है। ये कैंसर हमारे सियासी निज़ाम की जड़ों को गुज़िश्ता 60 सालों से कमज़ोर कर रहा है। हमने इस हॉर्स ट्रेडिंग को कानून साजी के जरिए रोकने के लिए कई बार कोशिशें की। इस हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए नवाज शरीफ दौर में कानून साजी की गई। कमज़ोर कानून साजी होने की वजह से इस हॉर्स ट्रेडिंग को रोका न जा सका और ये मुसलसल जारी है और हम इसको मुख्तलिफ नाम देते हैं। इसलिए मैं आइन की शिक 63A में तरमीम की तजवीज़ पेश कर रहा हूं। हॉर्स ट्रेडिंग या इनहराफ का मतलब वाज़ेह तौर पर वही है जो इस शिक में बयान किया गया। किसी भी पार्टी रुकन असेंबली की नाअहली से मुतालिक फैसला पार्टी सरबराह या पार्टी सदर करेगा। पार्टी सरबराह या सदर जैसे ही पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी करने वाले रुकन के खिलाफ फैसला करेगा तो उसकी रुकनियत मुअत्तल हो जाएगी। इस फैसले के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट में की जा सकेगी, जिसका फैसला 30 रोज में किया जाएगा। इससे अमल में तेजी आएगी। सुप्रीम कोर्ट में जाने का मकसद ये है कि पहले मामला स्पीकर के पास जाता है। अगर स्पीकर पर प्रेशर हो तो वो मामला इलेक्शन कमीशन को नहीं भेजता और जब मामला इलेक्शन कमीशन के पास जाता है तो फैसला करने में कई माह लग जाते हैं और फिर ये मामला सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया जाता है, जिसका मतलब ये हुआ कि कानून कमजोर है और इस गैर अखलाकी सियासत यानी हॉर्स ट्रेडिंग को कंट्रोल नहीं कर सकता है। सो ये था इसका तनाजुर, ये था इसका बैकग्राउंड। अच्छा, अब इसको थोड़ी और क्लैरिटी के लिए आपको बताते हैं कि 63A जो है ये है क्या, इस शिक में कहा क्या जा रहा है। तहरीके इंसाफ के जो तकरीबन 24 मुनहरिफ अरकान की सिंध हाउस में मौजूदगी है। ये नंबर डिफरेंट है। अपोजिशन ज्यादा क्लेम कर रही है, हुकूमत कुछ कम क्लेम कर रही है। हुकूमत कह रही है 7-8 हैं, अपोजिशन कह रही है इवेंचुअली ये 33 तक हो जाएंगे। लेकिन बहरहाल सिंध हाउस में मौजूदगी और वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद के पेश नजर हुकूमत आइन की शिक 63A का इस्तेमाल करेगी। अभी आइन की शिक 63A जो है ये क्या है। आइन के आर्टिकल 63A के मुताबिक किसी रुकन पार्लियामेंट को पार्टी से इनहराफ की बुनियाद पर नाअहल करार दिया जा सकता है। और साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि अगर पार्लियामेंटेरियन इस्तीफा दे या किसी दूसरी पार्लियामानी पार्टी में शामिल हो, अगर अपनी पार्लियामानी पार्टी की तरफ से जारी करदा किसी भी हिदायत के खिलाफ वोट दे या वोट देने से इज्तनाब करे, 3 सूरतों में पार्टी हिदायत के बरक्स वोट पर नाअहली हो सकती है। वजीर आजम या वजीर आला के इंतखाबात या एतमाद या एतमाद के वोट या किसी माली बिल या आईनी बिल पर पार्टी हिदायत के बरक्स वोट देने पर पार्टी सरबराह तहरीरी तौर पर ऐलान करेगा कि मज़कूरा रुकन मुनहरिफ हो गया है। ऐलान की एक नकल प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो कि स्पीकर कौमी असेंबली या चेयरमैन सेनेट हो सकते हैं और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भेजा जाएगा, मगर शर्त यह है कि ऐलान करने से पहले पार्टी का सरबराह मुनहरिफ पार्टी रुकन को इस बारे में वजाहत का मौका फराहम करेगा। अरकान को इनकी वजूहात बयान करने का मौका देने के बाद पार्टी सरबराह एलामिया स्पीकर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भेजेगा। चीफ इलेक्शन कमीशन के पास ऐलान की तस्दीक के लिए 30 दिन होंगे। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से तस्दीक हो जाती है तो मज़कूरा रुकन ऐवान का हिस्सा नहीं रहेगा। बैरिस्टर चौधरी एतजाज एहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर कानून है। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब। सर, इसमें हुकूमत जो है वो मुसलसल फिक्सेटेड है कि आर्टिकल 63A जो है ये है इनके पास एक ऐसा तरीक़ेकार जिससे वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से निमट लेंगे। ये जो रेफरेंस की भेज रहे तशरीह करने के लिए, क्या कोई इबहाम है इसके अंदर, कानून के अंदर, कि इसकी मजीद तशरीह की जरूरत है? मारिया, इसमें कोई ऐसा इबहाम तो नहीं है। मिसाल के तौर पे ये कोई इबहाम नहीं कि जो अपनी पार्टी के
منشا کے خلاف ووٹ دیتا ہے اس کو بالآخر اپنی سیٹ سے فارغ ہونا پڑتا ہے، اپنی نشست سے، اور ممبر وہ نہیں رہتا۔ اب وہ بالآخر سے مراد کیا ہے، بالآخر کب ہے، تو وہ کس پوائنٹ پہ وہ اپنی سیٹ سے محروم ہوتا ہے، اس کے بارے میں بھی 63A میں لکھا ہوا ہے کہ پہلے اس کو جو پارلیمنٹری ہیڈ ہے، جو سربراہ ہے جماعت کا، پارٹی کا، وہ اس کو ایک نوٹس دے گا اور اس سے جواب لے گا۔ اگر اس سے جواب سے وہ سربراہ مطمئن نہ ہوا تو پھر وہ الیکشن کمیشن کو بھیجے گا، اور چیف الیکشن کمشنر ساری الیکشن کمیشن کو بلا کے بٹھا کے اور پوری الیکشن کمیشن اس کی سماعت کرے گے اس مقدمے اور الزام کی کہ اس نے اپنی وابستگی پارٹی سے بدل لی ہے یا پارٹی کے خلاف ووٹ دیا۔ اب یہ اس میں تو کوئی ابہام نہیں ہے۔ اب رہی بات کہ وہ کب کرے گا اور کب تک وہ کیا اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا کہ نہیں، اس میں بھی ابہام اس لیے نہیں ہے کیونکہ بڑا واضح ہے کہ جو ممبر ہے وہ صاحب وقت سے کہ الیکشن کمیشن اپنا حتمی فیصلہ نہیں دیتی، وہ ممبر رہے گا۔ یہ اس وقت پہ، اس صورتحال میں، اس موقع پر اور اس لمحے وہ اپنی سیٹ سے اور اپنے اس رتبے سے اور اختیارات سے MNA کے یا MPA یا سینیٹر کے اختیارات سے محروم ہوگا جس لمحے چیف الیکشن کمشنر نے پارٹی ہیڈ کے فیصلے کو کی سفارش کو کنفرم کر دیا۔ اب اس میں 4 5 7 دن 8 دن 10 دن 20 دن لگ سکتے ہیں، ظاہر ہے ایک ٹرائل ہونا ہے، اس میں اس کو جواب دینے کا موقع ملنا ہے، تو اس وقت تک وہ اس کے ووٹ بھی سارے کاؤنٹ ہوں گے، اور اگر چاہے اس کی پارٹی کے خلاف ہو اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا۔ اور دوسرا یہ کہ وہ MNA کا پورا فل اسٹیٹس انجوائے کرے گا جب تک اس کے خلاف چیف الیکشن کمشنر فائنل اور حتمی قرارداد نہیں دیتا ہے۔ سو اعتزاز صاحب، یہ تو بڑا ایک یونیک کیس ہے نا۔ اگر ماضی سے آپ، چونکہ آپ کا علم بہت زیادہ ہے، بتائیے کہ کبھی پہلے ایسا ہوا ہے کہ اس طرح پبلکلی آ کر پارٹی کے لوگ کہیں کہ ہم نے ووٹ نہیں دین؟ پہلے تو یہ خاموشی سے ہوتا تھا اور اس کے بعد اس دن ووٹ ڈل جایا کرتا تھا، پتہ نہیں چلتا، وہ بھی اس طرح کامیاب تو نہیں ہوئی تحریک عدم اعتماد۔ یہ ایک بڑا یونیک ہے اور اپنی نوعیت کا پہلا کیس نہیں ہے یہ کہ یہ ہونے جا رہا ہے؟ یہ ایک لحاظ سے پہلا ہے کیونکہ اس وقت آرٹیکل 63A ہے، یہ وہ آرٹیکل ہے جو 8ویں ترمیم میں 18ویں ترمیم میں 20 اپریل 2010 کو جو نیا یہ قانون آیا تھا، اس سے پہلے ایک مرتبہ یہ ہوا ہے، لیکن اس سے کوئی وہ نہیں ہوئی، یہ ڈیفیکشن کلاز اس قسم کی نہیں تھی۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف کے خلاف کوئی 80 MNAs نے دستخط کر کے اور پریزیڈنٹ کو بھیجے تھے کہ وہ اس کے خلاف ہے اور عدم اعتماد کرنا چاہتے ہیں۔ 80 MNAs میں بڑے معروف MNAs بھی تھے جو کہ بڑے سمجھے جاتے تھے نواز شریف کے اپنے بہت، پر وہ اسحاق خان صاحب نے جو صدر تھے انہوں نے وہ بغاوت کروائی تھی نواز شریف کے خلاف، اور انہوں نے لکھ کے بھیجا تھا، جس کے بعد جب نواز شریف کی اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا 58(2)B، اس وقت 58(2)B تھا آرٹیکل 58(2)B کے تحت، تو اس میں یہ بھی ایک گراؤنڈ تھا کہ اس کو بہت سارے MNA چھوڑ گئے تھے۔ اعتزاز صاحب، obviously یعنی اس کو اگر ہم یہ سمجھیں کہ اگر ایک کینڈیڈیٹ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے تو اس کے اوپر فی الحال حکومت کے پاس کوئی قانونی راستہ نہیں ہے، یا ہے کوئی قانونی راستہ اس وقت؟ نہیں، اس وقت تک تو کوئی قانونی راستہ نہیں ہے۔ قانونی راستہ تو بنتا ہے جب
کہ وہ ووٹ ڈال دے جب وہ ڈویژن میں اپنی پارٹی کے خلاف سمت کی جو لابی ہے اس میں چلا جائے. جب تک وہ چلا نہیں جاتا اندر لابی کے اور اس طرح ووٹ وہ سمجھے لابی ایک بیلٹ باکس ہے, دونوں طرف لابی ہے, ایک لابی ہے, ایک مثبت ہے ایک منفی ہے. جب تک وہ ایک لابی میں جو کہ اس کی جس میں جانے سے اس کی جب سیاسی جماعت نے اس کو منع کیا ہوا ہے اس کے اندر چلا نہیں جاتا اور ووٹ اس کو ڈال نہیں دیتا اس طریقے سے, اس وقت تک اس کو ڈسکوالیفائی کرنے کی کوئی قدم نہیں اٹھایا جاتا. صحیح. جب وہ چلا جاتا ہے تب بھی وہ اس وقت فوراً ڈسکوالیفائی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. وہ ڈسکوالیفائی ہوتا ہے وہ ایک پروسیس کے بعد اور ایک کاروائی کے بعد جو پہلے لیڈر آف دی ہیڈ آف دی پارٹی اپنے پاس کرتا ہے اور دوسرا جب وہ چیف وہ پوری الیکشن کمیشن وہ کرتی ہے اس کے خلاف کاروائی اور باقاعدہ اس کی شنید ہو کے اس کی سنوائی ہو کے اس کو ڈی سیٹ کرتی ہے. سو ابھی آپ کی قانونی رائے کے مطابق یہ جو نااہلیت ہوگی جو کہ حکومت تو بڑے سیریسلی اس کو بطور ایک طریقہ کار اس کو پچ کر رہی ہے, اس کو موو کر رہی ہے اسمبلی سے حوالے سے عدالتوں تک یہ معاملہ لے کے جا رہی. ابھی آپ کی قانونی رائے کے مطابق یہ جو نااہلیت ہے یہ کیا زندگی بھر کے لیے ہوتی ہے یا ایک دفعہ ہوگی اور پھر وہ دوبارہ الیکشن لڑ سکیں گے یا اس کے بھی مزید تشریح پھر عدالت ہی کرے گی؟ ابھی تک اس وقت تک جو عدالت سپریم کورٹ کا فیصلہ رائج ہے اس کے مطابق تو غالب امکان ہے کیونکہ اس کی نظیر کوئی نہیں اس ڈسکوالیفیکیشن کی حد کو یا ایکسٹینٹ کو ڈیفائن کیا نہیں کیا کسی فیصلے نے ابھی تک. اور اس معاملے پہ ڈیفیکشن پہ جو ڈسکوالیفیکیشن ہے پر اگر نظیر دیکھی جائے جو قریب تر ہے اس کی نظیر اس کے مطابق تو فار لائف ہوگی جس کو میں بھی سمجھتا ہوں غلط ہے پر جو ابھی تک سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ پیناما کیس ہو یا وہ بلوچ کا کیس ہو اس کے تحت فار لائف کو اور فار لائف کو جسٹیفائی کیا ہوا ہے اس کیس میں. تو اس طرح ہے صورتحال یہ ہے کہ چند ایسے جرائم ہیں یا چند ایسے واقعات ہیں واقعاتی سچویشنز ہیں ایسی فیکچوئل سچویشنز ہیں جن میں 5 سال تک کی سزا کے بعد 10 سال کی ڈسکوالیفیکیشن ہے. اسفن یار خان ولی کے کیس میں 20 سال کی ڈسکوالیفیکیشن کو سپریم کورٹ نے ریڈیوس کر کے 10 سال کی کر دی تھی, ایک حد لگا دی تھی. اب لیکن کچھ ایسے اوفینسز ہیں جس طرح کے وہ پیناما والا تھا. آخری سوال میں پوچھوں گی اس گفتگو کو ریپ اپ کرنے سے پہلے. ایک تجویز آئی ہے, شہباز شریف صاحب نے ایک انٹرویو دیا اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی 5 سال کی قومی حکومت ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف نہ ہو باقی جماعتیں ہوں, یہ قومی حکومت, یہ کوئی آئین میں اس کی گنجائش ہے؟ قومی حکومت کا آئیڈیا بار بار فلوٹ ہوتا ہے لیکن اس کی کوئی امپلیمنٹیشن یا اس کی کوئی طریقہ کار ہے کہ اس کا قیام بھی ہو؟ گنجائش کی بات نہیں ہے, یہ تو ایک ارینجمنٹ ہے جو کہ ایم این ایز خود باقاعدہ اپنے ایک کولیشن گورنمنٹ بنا سکتے ہیں اور وہ جو گورنمنٹ ہے وہ 5 سال کے لیے چلائیں یا 4 سال کے لیے یا 3 سال کے لیے ان کی میجورٹی ہے اور وہ چلائیں. اگر یہ تو ایک پریکٹیکلی کرنے کی بات ہے یا نہیں بات. آئین کوئی اس قسم کی لازم قرار نہیں دیتا کہ آپ نے فلاں جماعت کو بیچ میں رکھنا ہے. اگر آئین قرار دیتا ہے ایسے مجبوری بناتا ہے کسی صورت میں کہ مخلوط حکومت یعنی کولیشن گورنمنٹ بنانی لازم ہوگی تو اس مخلوط حکومت میں تو پھر کسی کو ایکسکلوڈ نہیں کیا جا سکتا تھا. پھر تو پی ٹی آئی کو بھی اس میں سے باہر نہیں رکھا جا سکتا اگر آئین یہ ہدایت دیتا ہے. پر آئین ایسی کوئی ہدایت نہیں دیتا. یہ ایک پارٹیز کے درمیان میوچل ارینجمنٹ بائی کنسنٹ
اینڈ کنسنسس ہو سکتا ہے. اوکے، بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب ہمارے تھے. خاص طور پہ جو حکومت تشریح کی بات کر رہی ہے آرٹیکل 63A کی، اس حوالے سے قانونی رہنمائی کر رہے تھے. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف کے جو منحرف اراکین ہیں جنہوں نے کل ٹیلی ویژن پہ آ کے انٹرویوز بھی دیے، یہ کوئی انوکھی نوعیت کی بات نہیں ہے. ذرا ان کے ماضی پہ تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں کلیئر پیٹرن معلوم ہو جائے گا. آغاز کرتے ہیں. اگر ہم نصرت پٹھان صاحبہ سے آغاز کریں تو وہ 2002 میں پیپلز پارٹی، 2008 میں مسلم لیگ کاف، 2011 میں مسلم لیگ ہم خیال اور 2016 میں پاکستان تحریک انصاف میں آئی تھیں. سو یہ کافی تبدیلی کی یہ کہ میں بلیو کرتی ہیں. رانا قاسم نون صاحب کا اگر ہم دیکھیں تو 2002 میں مسلم لیگ کاف میں وہ تشریف لائے، 2013 میں پاکستان مسلم لیگ نواز میں یہ چلے گئے، 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ کے اوپر یہ منتخب ہوئے تھے. احمد حسین ڈہر صاحب کا بھی کچھ ایسا ہی معاملہ ہے. 2008 میں پیپلز پارٹی میں تھے، 2013 میں مسلم لیگ نون کی جب اٹھان تھی تو وہ وہاں چلے گئے، 2018 میں جب پاکستان تحریک انصاف کی جو تھی حکومت آئی تو وہاں پر یہ بڑے کنوینئنٹلی اس میں شامل ہو گئے. 2018 میں پی ٹی آئی نے، آپ کو بتا دیں کہ ملتان کے حلقے نے 154 کا جو ٹکٹ تھا سکندر حیات بوسن کو دیا تو اس وقت احمد حسین ڈہر نے بنی گالہ میں دھرنا دے دیا تھا، جس کے باعث پی ٹی آئی قیادت کو انہیں ٹکٹ دینا پڑا تھا. رمیش کمار صاحب جو ہیں ان کا بھی بڑا دلچسپ ماضی ہے. 2002 میں مسلم لیگ کاف میں، پھر 2013 میں مسلم لیگ نون میں، 2018 میں پاکستان تحریک انصاف میں، اور ہر جگہ یہ اقلیتی سیٹ کے اوپر منتخب ہونے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. سو بڑا ان کو ٹرک آتا ہے پاکستانی سیاست کے اندر ریلیونٹ رہنے کا. یقیناً سیکھنا چاہیے ہے نیوبیز کو. باسط سلطان بخاری 2002 میں مسلم لیگ کاف، 2013 میں مسلم لیگ نون، 2018 میں پاکستان تحریک انصاف. بڑا کلیئر پیٹرن ہے ان لوگوں کا پارٹیز ہاپ کرنے کا. راجہ ریاض صاحب البتہ ایک ایکسیپشن ہے. 1993 سے وہ پیپلز پارٹی میں تھے، 2016 میں ان کی راہیں جدا ہوئیں اور تحریک انصاف میں آئے. اب وہ کہتے ہیں کہ وہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑنا چاہتے ہیں اگلے آنے والا. نور عالم خان صاحب اسی طریقے سے پہلے پیپلز پارٹی میں تھے، پھر اس وقت جب پیپلز پارٹی کا سورج غروب ہو رہا تھا وہ اسی طریقے سے کوئی سخت زبان اس وقت استعمال کرتے تھے اس لیڈرشپ کے بارے میں. پھر 2018 میں پی ٹی آئی جوائن کی. اب پی ٹی آئی سے ان کی راہیں جب جدا ہو رہی ہیں تو بالکل وہ بہو ویسی ہی زبان ہم پی ٹی آئی سے متعلق دیکھ رہے ہیں. نواب شیر وسیر کی بات کریں تو 2008 میں یہ پیپلز پارٹی میں تھے، 2018 میں یہ پاکستان تحریک انصاف میں آئے. محمد عبدالغفار وٹو جو خاندان ہے یہ پیپلز پارٹی میں شامل رہا. بہرحال 2018 کے انتخابات میں یہ آزاد حیثیت میں کامیاب ہو کر پاکستان تحریک انصاف میں اس وقت شامل ہوئے تھے. وجیہ قمر صاحبہ 2013 میں آزاد امیدوار، جبکہ 2018 میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن انہوں نے لڑا تھا لیکن یہ جیت نہیں سکی تھیں. 2018 میں پھر خواتین کی مخصوص نشست پر پی ٹی آئی کی رکن قومی اسمبلی یہ منتخب ہوئی تھیں. اسی طرح جو مزاری خاندان سے تعلق رکھتے ریاض مزاری صاحب 2018 میں مسلم لیگ نون سے الگ ہو کر آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا، پھر یہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے تھے. سو یہ ایک ہم نے آپ کو چھوٹا سا بیک گراؤنڈر بتایا ان لوگوں کا جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو خیر باد کہہ رہے ہیں. کچھ لوگ تو obviously ایک جدا گانا حیثیت میں منتخب ہوئے لیکن بہت سارے لوگوں کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ بڑا ہی واضح ہے. اور یہ بات یہاں نہیں رکے گی. کل کو جو آنے والی حکومت ہے جب اس کے جانے کا وقت ہوگا تو پھر دوبارہ ہم ایسی ہی آوازیں ان کوارٹرز سے سنیں گے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.